जुमा, हफ्ता और इतवार पंजाब के बाद सिंध में भी होगा कारोबार। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के नतीजे में कराची समेत सिंध भर में शॉपिंग मॉल्स भी खुल गए। औकातकार सुबह 8 से शाम 5 बजे तक मुकर्रर किए गए। ताजिरों का कहना है 40 से ज़ायद शॉपिंग मॉल्स में 20,000 दुकानों पर कारोबार बहाल हो गया। चांद रात तक मार्केट्स इफ्तार से रात 12 बजे तक खोलने की इजाज़त दी जाए। पंजाब में शॉपिंग मॉल और प्लाजे सुबह 9 से शाम 5 बजे तक खोलने का फैसला। वज़ीर आला की हिदायत पर काबीना कमेटी बराए कोरोना कंट्रोल ने इजाज़त दे दी। फूड कोर्ट, स्टॉल्स, रेस्टोरेंट और प्ले एरिया वगैरह बदस्तूर बंद रहेंगे। पंजाब भर में रेस्टोरेंट ईद के बाद खुलेंगे। दिनों और औकात का तयन बाद में होगा। कारोबार और मार्केट्स भी सुबह 9 से शाम 5 बजे तक खोली जाएंगी। हफ्ता इतवार को लॉकडाउन खोलने का हुक्म सिर्फ ईद तक के लिए दिया। सुप्रीम कोर्ट ने वजाहत कर दी, सिंध हुकूमत के फैसलों में तजाद है। सरकारी दफातर खोलकर निजी इदारे बंद कर रहे हैं। सब रजिस्ट्रार का ऑफिस खोल दिया। सब पैसे से खेल रहे हैं, किसी को इंसानों की फिक्र नहीं। हर इदारा बंद हो रहा है। मुल्क सोमालिया बनने की तरफ जा रहा है। मुल्क भर में रेल का पहिया आज से चलेगा। इब्तदाई तौर पर 20 से 30 मई तक 15 अप और 15 डाउन मुसाफिर ट्रेनें चलाई जाएंगी। ट्रांसपोर्टर्स अपने मौक़िफ़ पर डट गए। हुकूमती SOPs के तहत ट्रांसपोर्ट चलाने से फिर इनकार। लाहौर में ट्रांसपोर्टर्स की तंजीमों का इजलास। कहा 2 सीटों पर एक मुसाफिर बिठाकर गाड़ियां नहीं चला सकते। अगर एक सीट खाली रखनी है तो उसका किराया लेने की इजाज़त दी जाए। हुकूमत ने दोबारा मुज़ाकरात के लिए राबता नहीं किया। उधर ट्रांसपोर्ट ना चलने पर ईद से पहले घर जाने वालों को शदीद परेशानी। $92 न्यूज़ बाखबर बावसूख। मज़ीद 2 खबरों की तस्दीक। काबीना ने बड़े एयरपोर्ट्स आउटसोर्स करने के लिए कमेटी बना दी। इरसा के 3 मेंबरान को हटाने का अमल शुरू करने की भी मंजूरी। मेंबर वफाक इरसा असजद इम्तियाज़ की फौरी बरतरफी का फैसला। कंट्रोल लाइन पर बसने वाले शहरियों के लिए खुसूसी पैकेज मंजूर। वज़ीर आज़म ने गैर कानूनी भर्तियों की तफसीलात मांगी। मज़ीद कहा बीमारी के मामले पर सियासत ना की जाए। शहबाज अब नहीं कर सकेंगे परवाज। अपोजिशन लीडर को अब बैरून मुल्क भागने नहीं देंगे। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं शहबाज शरीफ का नाम ECL में डालने पर गौर हो रहा है। उन्होंने शहजाद अकबर के सवालात का जवाब देने के बजाय इलेक्शन का मुतालबा कर दिया। नए इलेक्शन का शोशा छोड़कर शहबाज शरीफ एहतसाब से नहीं बच सकते। इमरान खान की हुकूमत 5 साल पूरे करेगी। नैब ईद के बाद हुकूमत और अपोजिशन दोनों तरफ झाड़ू फेरेगा। शेख रशीद कहते हैं शहबाज शरीफ को कोई बाहर नहीं जाने देगा। जान लें नए इंतखाबात 2023 में होंगे। माजी में डाकुओं और चोरों की हुकूमतें मुद्दत पूरी कर सकती हैं तो इमरान खान की हुकूमत क्यों नहीं कर सकती। नैब के होते हुए मुल्क नहीं चल सकता। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं नैब रेफरेंस के बाद पूरा खानदान मुतासिर होता है। कारोबार नहीं कर सकते, असासे नहीं बेच सकते। 15 साल रेफरेंस चलता रहता है। मरियम औरंगजेब कहती हैं हुकूमत शहबाज शरीफ के बजाय अवाम की फिक्र करे। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर फिरदौस शमीम नकवी का गवर्नर राज का मुतालबा। कहते हैं आर्टिकल 149 के तहत वफाक सिंध में कंट्रोल करे। नालायकों से छुटकारा ज़रूरी है। मुर्तज़ा वहाब कहते हैं सिंध में आए रोज़ गवर्नर राज का शोशा छोड़ा जाता है। क्या खैबर पख्तूनख्वा में फरिश्ते हुकूमत कर रहे हैं। कमर जमान कायरा बोले सिंध में गवर्नर राज लगाने का शौक़ पूरा करके देख लें।
پاکستان کے لیے بڑا اعزاز، وزیر اعظم ورلڈ اکنامک فورم کے اجلاس کی صدارت کریں گے۔ ذرائع کے مطابق ورلڈ اکنامک فورم کا اہم اجلاس آج سوئٹزرلینڈ میں ہوگا۔ عمران خان اسلام آباد سے ویڈیو لنک کے ذریعے ورلڈ اکنامک فورم کی صدارت اور خطاب کریں گے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے پنجاب میں پہلی لوکل گورنمنٹ اکیڈمی کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ لاہور میں لوکل گورنمنٹ اکیڈمی ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے اشتراک سے تعمیر کی جائے گی۔ عثمان بزدار کہتے ہیں محکمہ بلدیات کو دور حاضر کے تقاضوں کے مطابق اپ گریڈ کیا جائے گا۔ ماسکو کی کیتھیڈرل مسجد روس اور یورپ کی سب سے بڑی اور بلند ترین مسجد ہے۔ روسی دارالحکومت میں واقع کیتھیڈرل مسجد اسلامی فن تعمیر کا خوبصورت نمونہ۔ مسجد کی پہلی عمارت 1904 میں تعمیر ہوئی، 2011 میں تعمیر نو کی گئی، 23 ستمبر 2015 میں صدر پیوٹن نے افتتاح کیا۔ کھیلوں کے میدان جلد دوبارہ آباد ہونے کی امید۔ انٹرنیشنل ہاکی فیڈریشن کے رکن ملکوں کو احتیاطی تدابیر کے ساتھ کھیل شروع کرانے کی اجازت۔ IHF کے مطابق کھیل سے وابستہ ہر شخص کو میدان میں واپس آنے کے لیے گائیڈ لائنز پر عمل کرنا ہوگا۔ مسافہ کرنے سے گریز اور سینیٹائزر کا استعمال لازمی کرنا ہوگا۔ اور ٹینس سٹار اسام الحق کی امدادی مہم کرکٹر کامران اکمل نے اپنا دستخط شدہ بیٹ عطیہ کر دیا۔ اسام الحق نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کامران اکمل کا ویڈیو پیغام شیئر کیا۔ قانونی طور پہ ہم اس کو ایک علیحدہ کر رہے ہیں، جس میں کہ سول ایویشن اتھارٹی ہے جو کہ ایک ریگولیٹری اتھارٹی کے طور پہ ہوگی، اور دوسری جو باڈی کارپوریٹ ہے۔ تو جب یہ ہو جائے گا، اور اس کے لیے 30 جون اس سال کی تاریخ رکھی گئی ہے کہ وہ اس کی جو لیگل فریم ورک ہے اس کو کلیریفائی کریں، سو دیٹ اس کو پھر ہم اس کی ہم ٹینڈرنگ کر سکیں، اور ہم اس کے انٹرنیشنل پارٹیز کے ساتھ اس کے بارے میں ہماری کوئی پروگرس ہو، اور اس کو پرائیویٹائز اس کو آؤٹ سورس کرنے کے لیے وہ کیا جائے، سٹیپس لیے جائیں۔ تو اس سلسلے میں انہوں نے ایک کمیٹی بھی بنائی کہ جو کہ اس سارے پروسیس کو اور اس مرحلے کو فاسٹ ٹریک پہ لانے کے لیے یہ کمیٹی بنائی، جو کہ سرور خان صاحب کی سربراہی میں بنائی گئی، جس میں ذوالفقار عباس بخاری جو اوورسیز سے منسٹری سے تعلق رکھتے ہیں، پھر چیئرمین سرمایہ کاری بورڈ، مشیر برائے پارلیمانی امور اور مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد پر مشتمل کمیٹی تشکیل دی، جو کہ اس کو آگے بڑھائے گی۔ اس کے بعد ایجنڈا نمبر 2، اس میں سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن کے بورڈ کے چیئرمین کی تعیناتی کا فیصلہ ہوا، کی منظوری دی گئی، جس میں کہ ایس مسعود اختر نقوی کو سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن کے بورڈ کا چیئرمین بنایا گیا، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں جو سابقہ چیئرمین تھے خالد مرزا صاحب، ان کو ممبر بورڈ بنایا گیا ہے۔ پھر جو ایک اور آئٹم جس پہ کہ فیصلے کیے گئے وہ تھے، جو کہ بڑا اہم تھا۔ بنیادی طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے ملک میں جو پانی ہے، صوبوں کا جو شیئر ہے، ارسا ہے، یہ جو ہے تو ایک بڑا درینہ مسئلہ ہے، جس کو کہ ہماری حکومت بڑے احسن طریقے سے، ایک بڑے شفاف طریقے کا میکنزم لانا چاہ رہی ہے، جسے کہ ٹیلی میٹری کہتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے وہ جو ہے ہمیشہ سیاست کا یا ایک خاص انٹرسٹ گروپ کی رکاوٹوں کی وجہ سے یہ عمل میں نہیں آ سکا۔ اس سلسلے میں پرائم منسٹر صاحب نے بڑی اسٹرکٹ انسٹرکشنز دیں کہ اس میں جو ممبران تھے ان کے بارے میں جو بھی سندھ، پنجاب اور فیڈرل
ممبران جو تھے تو ان کی اس سلسلے میں پروگریس کافی کمزور رہی ہے، تو اس سلسلے میں بھی یہ طے کیا گیا کہ ان کے خلاف ایک پراپر طریقے سے انکوائری کی جائے، تاکہ اگر ان پہ کوئی چیز ثابت ہوتی ہے تو ان کو ہٹایا جائے اور ایسے لوگ لائے جائیں جو کہ اس نظام کو، اس ٹیلی میٹری سسٹم کو سکسیس بنائیں اور اس کو آگے بڑھائیں، بیکاز یہ